महंगा पेट्रोल नामंजूर। कौमी असम्बली में अपोजिशन अरकान का प्ले कार्ड उठाकर एहतजाज। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा वापस लेने का मुतालबा। स्पीकर डाइस का घेराव। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। अपोजिशन रहनुमाओं का पार्लियामेंट हाउस के बाहर भी एहतजाज। चेयरमैन, अभी जो नया बम गिरा एटम बम की तरह, उस पे जनाब चेयरमैन, पेट्रोल इज नाउ ₹127.30 पर लीटर। जनाब चेयरमैन, ₹4 का इंक्रीज। ये पाकिस्तान की तारीख के अंदर 1947 से लेके 2021 के अंदर these are the highest rates of petrol that this country has ever witnessed. उस मुआहदे से किसको फायदा मिल रहा है जनाब चेयरमैन? अगर गरीब गरीब तर होता चला जा रहा है, गरीब की आंखों में आंखें डाल के देखें, अगर आप उसकी जबान को सुने तो यू विल सी दैट इट इज कमिंग फ्रॉम द हार्ट। और जब ऐसी सूरत हाल हो जाए जनाब चेयरमैन कि आंखें कुछ कह रही हो, जबान दिल की आवाज बोल रही हो, तो जनाब चेयरमैन आप एक इनकलाब की तरफ जा रहे हैं। पेट्रोल मजीद ₹4 महंगा करके अवाम पर एटम बम गिरा दिया गया। महंगाई की वजह से लोग बच्चों को स्कूल से उठाने पर मजबूर। अवाम अब पार्लियामान पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं। रजा रब्बानी की सेनेट में घन गरज। वुज़रा के गैर जिम्मेदाराना रवैये पर अपोजिशन का वॉकआउट। मगर असल सुनामी तो ये आ रही है, तो अवाम को बचाने के लिए ना कोई मंसूबा है, ना कोई प्लानिंग, ना कोई जवाब। सिर्फ कह दिया जाता है कि पेट्रोलियम लेवी नहीं कर रहे हैं। पेट्रोलियम लेवी के बजाय 8 दफ़ा आपने इस साल किया है और 3 साल में कोई 21 दफ़ा आपने बढ़ाई हैं। आप पूरा अभी भी फिर कर्जे और लेने जा रहे हो। चेयरमैन साहब, खुदा के लिए इनसे कहें रहम करें अवाम पर। अभी देखिए, और फिर कहते हैं कि कीमतें इंटरनेशनल बढ़ी हैं। में से रोज इनका कर्जा 22 अरब तक डॉलर से चला गया। तो मैं समझती हूँ कि अब हमारे पास इस पार्लियामान में कोई जवाब देने, मुफस्सल जवाब देने तो है नहीं ना। तो जब तक फाइनेंस मिनिस्टर नहीं आते हैं हम वॉकआउट करते हैं जी, इन प्रोटेस्ट। पेट्रोल की कम से कम कीमत बढ़ाई। सिंध में कुत्ते के काटने की वैक्सीन तक मौजूद नहीं। शौकत तरीन को सेनेटर बनाने जा रहे हैं। सी पैक किसी एक हुकूमत के लिए नहीं, मुल्क की इक्तिसादियात के लिए अहम है। शहजाद वसीम का सेनेट में इजहार ख्याल। ये जो प्राइसेस हैं, ये कोविड की वजह से पूरी दुनिया के बीच में उनका ये असर पड़ रहा है। अमेरिका के बीच में जहाँ 1-1.5% इन्फ्लेशन होती थी, आज 8.5% इन्फ्लेशन। ये जो पेट्रोलियम लेवी है, जो कि 2018 में ₹30 फी लीटर थी, वो इस वक्त कम होकर ₹2-2.5 पे आ गई। जनरली प्राइसेस लोग कह रहे हैं कि जी बहुत महंगाई होगी। इसी तरीके चीनी जो है, वो हालांकि हम कुछ इंपोर्ट कर रहे हैं और हमें काफ़ी महंगी पड़ रही है, लेकिन हमने ये कहा है कि हम इसको ₹90 पे बेचेंगे। हमारी पॉपुलेशन का 40 से 44% लोग जो हैं, उसके लिए हम अब अक्टूबर से डायरेक्ट सब्सिडी देंगे। किन चीज़ों के लिए देंगे? हम आटे के लिए देंगे, घी के लिए देंगे, चीनी के लिए देंगे, दालों के लिए देंगे। पेट्रोल की कीमतें खित्ते के दीगर ममालिक के मुकाबले में कम। पेट्रोलियम लेवी कम होकर ₹2-2.5 पर आ गई। गरीब तबके को बराह रास्त सब्सिडी देने का प्लान बना लिया। चीनी ₹90 किलो में फरोख्त करेंगे। सेल्स टैक्स में छूट देकर घी सस्ता करेंगे। वजीर आजम आवाम पर बोझ कम करना चाहते हैं। वजीर खजाना शौकत तरीन की मीडिया टॉक। पेट्रोल और एलपीजी की कीमतों में इजाफा वापस लेने का मुतालबा। इमरान न्यासी ने अवाम को खुदकुशी पर मजबूर कर दिया। हुकूमत ने जाली और झूठा बजट कौम पर मुसल्लत किया। महंगाई का तूफान रोकने के लिए जालिम हुक्मरानों से निजात जरूरी है। शहबाज शरीफ। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद। मुल्क में लूट मार सेल जारी है। अवाम रिलीफ और किसी अच्छी खबर सुनने को तरस गए। खान साहब 3 साला दौरे इक़्तिदार सिर्फ ATMs को फायदा दिया। बिलावल भुट्टो की तनकीद। पंजाब असम्बली में भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की गूंज। चोरों का सरदार आज मुसल्लत हो गया। लीगी रहनुमा की तकरीर के दौरान हुकूमती खवातीन की हंगामा आराई। एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी।
بہت زیادہ مہنگائی ہو چکی ہے، غریب آدمی کے لیے جینا مشکل ہے، لیکن اس دور میں جتنی مہنگائی ہوئی ہے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی۔ انہوں نے کہا تھا غربت ختم کریں گے، یہ غریب ختم کر رہے ہیں اب، اور میرے حساب سے یہ اس طرح ہی چلتا رہا تو یہ واقعی غربت کیا غریب ہی ختم ہو جانا ہے۔ بس اب جان لے لیں ہماری، اور تو کچھ نہیں کر سکتے۔ اسٹوڈنٹس ہو، کوئی دہاڑی دار طبقہ ہو، کوئی بھی نہیں بچا اب تو۔ پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا، سبزیاں بھی مہنگی ہو گئی ہے، نہ کھانے کے لیے کچھ رہا ہے نہ کہیں جانے کے لیے کچھ رہا ہے۔ اوپر سے ریاست مدینہ کے دعوے لگائے جاتے ہیں، تبدیلی کے دعوے لگائے جاتے ہیں۔ ہم صرف ایک ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے ہماری جان چھوڑ دو وہاں۔ پیٹرول مزید 4 روپے فی لیٹر مہنگا ہونے پر عوام کا پارا ہائے۔ پہلے ہی مہنگائی نے جینا حرام کر رکھا ہے، اب ہر چیز کی قیمت بڑھ جائے گی۔ حکومت غریب نہیں غربت کا خاتمہ کرے، شہریوں کا بے بسی کا اظہار۔ پیٹرول کی قیمت آسمانہ چلی گئی ہے جی، ہر چیز میں اگراتی پیٹرول دے سائڈ تے رہے، آٹا چینی کھان پین والی چیزیں نے بہت مہنگیاں کر دیتی ہیں۔ یک دم جو ہے نا 4 روپے اضافہ بہت ہی زیادہ ہے۔ یہ تو تبدیلی نہیں، یہ تو بربادی لے کر آ رہا ہے۔ خدا کے لیے کہ غریبوں کے حال پہ رحم کرو اور یہ جو ہے نا یہ کی چیزیں ختم کر دو۔ اور پیٹرول کی بات ہے، دیکھو یہ کیا حالات ہے بھائی پیٹرولوں کا، تقریباً 2 دن بعد 3 دن بعد الگ کال پر کرو تم، تقریباً مہینے کے بعد دیکھو 5 روپے مہنگا ہوا پیٹرول۔ یہ انسانیت ہے، یہ رتوب ہے، یہ کہتے ہیں میں مدینے کی ریاست کی بات کرتے ہیں۔ پیٹرول ڈلوائیں کہ کھانا کھائیں، کھانا کھا نہیں سکتے، پیٹرول آدمی بات ہے ڈلوانا ہے، کام کے لیے جانا پڑتا ہے۔ ان ظالموں نے لے کے پاکستان کی عوام کے بیڑا غرق کر دیا۔ ڈیپ ڈپریشن سندھ کے ساحلی علاقوں سے دور، کراچی میں طوفانی بارشوں کا خطرہ ٹل گیا۔ کئی علاقوں میں ہلکی بارش، ممکنہ طوفان کا رخ مکران کی ساحلی پٹی کی جانب، گوادر سے ہوتا ہوا عمان کی جانب بڑھ جائے گا۔ چوتھا الرٹ جاری، بلوچستان میں طوفانی بارشوں کی پیشگوئی۔ موسم کی غیر یقینی صورتحال، سندھ بھر میں تعلیمی ادارے آج بند، کراچی میں کاروباری مراکز بند، سرکاری دفاتر میں بھی تعطیل، ضلع انتظامیہ متحرک، رین ایمرجنسی نافذ، بارش کے دوران گھروں سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت۔ سجاول اور ٹھٹھا میں ممکنہ سمندری طوفان کے اثرات، ساحلی علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ وقفے سے بارش، دادو میں ندی نالوں میں طغیانی، کچے مکانات منہدم، نشیبی علاقے زیر آب۔ وزیر اعظم نے ملک کی سیاسی صورتحال پر اہم اجلاس آج بلا لیا۔ انتخابی اصلاحات اور مہنگائی کی صورتحال پر بات چیت ہوگی، چیئرمین نیب کی تقرری سمیت اہم معاملات بھی زیر غور آئیں گے۔ امریکہ کی جانب سے پاکستان پر کوئی پابندی نہیں، دنیا افغانستان میں انسانی بحران پیدا نہ ہونے دے، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر افغانستان کی مدد کر رہے ہیں۔ شیخ رشید کی اسلام آباد میں میڈیا ٹاک، شہباز شریف ٹائیں فش قرار۔ ڈنمارک کے ساتھ تعلقات مزید مستحکم کرنے کی خواہش کا اظہار، مذاکرات میں افغانستان کی بدلتی صورتحال پر تفصیلی بات چیت ہوئی، پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کے لیے معاملات کا جائزہ لیا۔ شاہ محمود قریشی کی پریس کانفرنس، کابل سے انخلا میں مدد پر شکر گزار ہیں ڈینش وزیر خارجہ۔ کچھ وفاقی وزراء اپنے لیڈر کی صبح کی بات دوپہر میں بھول جاتے ہیں، تنقید کے باوجود کام کرتے رہیں گے اور آگے بڑھتے رہیں گے، منصوبے ثابت کریں گے۔ سندھ حکومت نے کام کیا، کم وسائل کے ساتھ مسائل حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ۔ شہباز شریف فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں بڑی پیش رفت، لاہور کی احتساب عدالت نے نصرت شہباز پر فرد جرم عائد کر دی، لیگی صدر کی حاضری معافی کی درخواست منظور، سماعت 18 اکتوبر تک ملتوی۔ ساٹھ روز میں منتخب عوامی نمائندے کا حلف لازمی قرار دینے کے خلاف درخواست مسترد،
اسلام آباد ہائی کورٹ نے نون لیگ کی درخواست ناقابل سماعت قرار دے دی. سیاسی معاملات میں عدالت غیر معمولی ثوابدیدی اختیارات استعمال نہیں کرنا چاہتی. چیف جسٹس ایف بی آر کی ریکارڈ ریکوری. وزیر اعظم کی قوم کو مبارکباد. پہلی سہ ماہی میں 1239 ارب کے مقابلے میں 1395 ارب روپے جمع کیے. یہ پچھلے سال کی آمدن کے مقابلے میں 38% اضافہ ہے. عمران خان کا ٹویٹ. پنجاب میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے ایک اور اہم اقدام. عثمان بزدار نے اہم شعبوں کے سربراہوں پر مشتمل ورکنگ گروپ تشکیل دے دیا. سرمایہ کاری کے لیے مؤثر حکمت عملی بنائی جائے گی. نوٹیفیکیشن جاری. کورونا کی چوتھی لہر کمزور پڑ گئی. شرح 3% سے بھی کم. مہلک وائرس سے مزید 56 افراد جاں بحق. اب تک 27,785 اموات. 24 گھنٹے میں 1,411 نئے مریض. 12,46,538 شہری متاثر. کورونا ویکسین نہ لگوانے والوں کو آج سے سخت پابندیوں کا سامنا. اندرون و بیرون ملک سفر نہیں کر سکیں گے. تعلیمی شعبہ جات، ریسٹورنٹس اور شاپنگ مالز میں داخلہ بند. شادی اور دیگر تقریبات میں شرکت پر بھی پابندی. بھارت میں کورونا کے وار جاری. ایک ہی روز میں 282 افراد جان سے گئے. 24 گھنٹے کے دوران مزید 27,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تصدیق. مرنے والوں کی تعداد 4,48,000 سے بڑھ گئی. دنیا بھر میں کورونا سے 47,99,000 سے زائد ہلاکتیں. امریکہ میں 24 گھنٹے کے دوران 1,812 اموات. روس 867، برازیل 637، میکسیکو 533 اور ترکی میں 216 افراد جان سے گئے. پاکستانی کو پہما سرباز خان کا ایک اور کارنامہ. نیپال میں 8,167 میٹر بلند داولا گیری چوٹی سر کر لی. 8,000 میٹر سے بلند 9 چوٹیاں سر کرنے والے پہلے پاکستانی کو پہما بن گئے.